الحمدللہ رب العالمین, یہ ہے وہ الفاظ جس کے ذریعے مریم نواز نے قوم کو وزیراعظم کی سرجری کامیاب ہونے کی اطلاع دی. مریم نے پہلا ٹویٹ 4:17 پر کیا. اپنے ٹویٹر پیغام میں مریم نواز نے اپنی دادی کی تصویر بھی لگا کر لکھا ہے کہ ماؤں کی دعاؤں سے ہی معجزے ہوتے ہیں. مریم نے ٹویٹ کیا کہ وزیراعظم میاں محمد نواز شریف کا دل ٹھیک کام کر رہا ہے. وفاقی وزیر اطلاعات پرویز رشید کے مطابق آپریشن 2 تک جاری رہا. ڈاکٹرز کی طرف سے یہ اطلاع ملی ہے کہ جناب نواز شریف صاحب کی سرجری انتہائی کامیابی سے اور ڈاکٹروں کے اطمینان کے مطابق نتائج آئے ہیں اس کے. اللہ تعالیٰ نے آپ کی دعا کو قبول فرمایا ہے. وزیراعظم کے آپریشن کے وقت لندن کے اسپتال میں ان کے بیٹے حسن اور حسین نواز, بھائی شہباز شریف, حمزہ شہباز سمیت خاندان کے دیگر افراد بھی موجود رہے. میڈیا رپورٹس کے مطابق ڈاکٹرز نے آپریشن سے قبل وزیراعظم کے کئی ٹیسٹ لیے اور مکمل اطمینان کے بعد آپریشن کیا گیا. وزیراعظم نواز شریف نے آپریشن سے پہلے اپنی والدہ کو فون کر کے دعائیں لیں. آپریشن کے بعد بھی وزیراعظم نواز شریف 1 تک اسپتال میں زیر علاج رہیں گے. ڈاکٹرز کی اجازت کے بعد ہی ان کی وطن واپسی ہوگی.